बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारे पास जो किताब तबसरे के लिए मौजूद है, इसका नाम है मीज़ान अदल, अदालती शब व रोज़। इस किताब के राइटर रिटायर्ड डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज एजाज़ अहमद बुट्टर हैं। एजाज़ अहमद बुट्टर की दरअसल ये दूसरी किताब है। पहली किताब का नाम भी मीज़ान अदल था, या यूँ समझ लीजिए कि ये इनकी किताबों का जो सिलसिला है उसका नाम इन्होंने मीज़ान अदल रखा हुआ है। मीज़ान अदल उनकी एक किताब शाया हो चुकी है। इसके बाद अदालती शब व रोज़ इनकी दूसरी किताब है, और ये इस दूसरी किताब का पहला हिस्सा है। इसके अलावा हो सकता है कि एक और हिस्सा आए या दो हिस्से आ जाएं। ये इनके कालमों का मजमूआ है, जो इनके कालम ख़बरें अखबार में छपते रहे। ख़बरें अखबार में छपने वाला 20 अक्टूबर 2020 का एक ही कालम इसमें शामिल किया गया है। मेरा ख़्याल है कि इन्होंने 20 अक्टूबर में कालम निगारी शुरू की। ख़बरें में एक कालम छपा और उसके बाद ख़बरें में कालमों का सफ़ा ही बंद कर दिया गया, तो इन्होंने फिर मशरक़ में लिखना शुरू कर दिया। ये किताब एजाज़ अहमद बुट्टर साहब के कालमों का मजमूआ है। हमने अमूमन ये देखा है कि कालमों की किताबें छपती हैं, लेकिन उनकी इतनी पजीराई नहीं होती। लेकिन इसका यह है कि इस किताब की पजीराई हो रही है। उसकी वजह यह है कि ये कालमों का मजमूआ तो ज़रूर है, लेकिन ये कालम इस नौइयत के हैं जिनको आप बीती कह सकते हैं, ऑटोबायोग्राफी कह सकते हैं। मैंने ये आपको बताया कि पहला कालम जो इस किताब में छपा हुआ है वो ख़बरें में शाया हुआ था, और उसके बाद जितने कालम हैं सारे के सारे रोज़नामा मशरक़ में शाया हुए हैं। जज साहब की शख्सियत का अगर जायज़ा लिया जाए तो ये गुजरांवाला में पैदा हुए। उसके बाद 1973 में ये किताब में ही लिखते हैं कि इनको तालीम का सिलसिला, कानून के हवाले से जो तालीम इन्होंने शुरू कर रखी थी उसका सिलसिला 1973 में टूट गया, और बावजूद इनको मुलाजमत इख्तियार करना पड़ी। एजाज़ अहमद बुट्टर ने 1973 में रजिस्ट्रेशन ऑर्गेनाइजेशन, जिसका आज नाम नादरा है, उसमें मुलाजमत इख्तियार की। उसमें इनके शब व रोज़ गुज़रते रहे, तरक्की भी करते रहे, नौकरी जारी रही, साथ साथ तालीमी सिलसिला भी चलता रहा, और उन्होंने तालीम मुकम्मल कर ली कि इनको फिर जज बना दिया गया। यकीनी बात है कि इन्होंने लॉ किया था, लेकिन इन्होंने प्रैक्टिस नहीं की थी और इनको जज बना दिया गया। लेकिन जज बनने के बाद जब ये रिटायर हुए डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज के ओहदे से, तो इन्होंने वकालत की। आज इनका नाम मारूफ वकीलों में शामिल होता है। आपने एक बहुत बड़ा केस सुना होगा, शहबाज अली ततला। ये डिप्टी अटॉर्नी जनरल थे। शहबाज अली ततला को उनके दोस्त SSP मुफख्खर अदील ने कत्ल कर दिया था। बड़े बहीमाना तरीके से मुबैना तौर पर उनको कत्ल किया गया था। उनको बेहोश किया गया, जो ख़बरें सामने आईं। बेहोश करने के बाद उनके चेहरे पर तकिया रख के सांस बंद कर दिया गया। जब वो मर गए तो उनकी लाश को ड्रम में फेंक दिया गया, तेज़ाब के ड्रम में, और जब लाश तहलील हो गई तो उसको रूही नाले में गिरा दिया गया, फेंक दिया गया। तो इस केस की पैरवी एजाज़ अहमद बुट्टर साहब कर रहे हैं। पिंडी में आजकल होते हैं, गुजरांवाला में इनका आबाई मस्कन था, फिर पिंडी में सेटल हो गए, और वहाँ से ये केस की समाअत करने, और वहाँ से ये केस की पैरवी करने के लिए लाहौर आते हैं। मेरी इनके साथ मुलाकात ऐसे ही एक मौके पर हुई जब केस की पैरवी के सिलसिले में ये लाहौर आए हुए थे, और लाहौर में 2021 अक्टूबर के आखिरी दिनों में जमील अहमद नूरानी, जो लंदन में होते हैं, उनकी किताब वलायतनामा की तकरीब रूनुमाई होना थी। तो इस तकरीब रूनुमाई के दौरान मेरी एजाज़ अहमद बुट्टर साहब से मुलाकात हुई। इसी मुलाकात के दौरान हमारा तारुफ भी हुआ, और उन्होंने मुझे अपना एक कालम उसी वक्त व्हाट्सएप पे शेयर कर दिया। एक दो रोज़ कबल मैं व्हाट्सएप देख रहा था, इनका कालम देखा, उसमें उस कालम का वो एक हिस्सा शाया हुआ था। तो मैंने इनको फ़ोन करके पूछा कि उस कालम का दूसरा हिस्सा अभी तक शाया नहीं हुआ, कब शाया हो रहा है? तो उन्होंने मुझे किताब भिजवा दी। उसमें उस कालम का तो दूसरा हिस्सा नहीं था, लेकिन वो किताब यही थी, मीज़ान अदल, अदालती शब व रोज़। तो इसके ऊपर मैंने फिर सोच लिया कि इसके ऊपर तबसरा कर दिया जाए। यकीनी तौर पर यह किताब सबसे ज़्यादा सूदमंद अगर है तो कानून के तालिब इल्मों के लिए है, क्योंकि इसमें उन्होंने अपने अदालती तजर्बात बयान किए हैं। अदालतों में जो कुछ होता है, मुकदमात किस तरह से आते हैं, किस तरह फ़ैसले होते हैं,
وہ سارا کچھ انہوں نے یہاں پہ، اور اپنی نجی زندگی کے حوالے سے بھی انہوں نے یہاں پہ بہت کچھ بتا دیا ہے اس کتاب میں۔ میں بات کر رہا تھا کہ یہ کتاب آپ بیتی سے ملتی جلتی ہے، آٹو بایوگرافی سے ملتی جلتی ہے، لیکن آپ اس کو آٹو بایوگرافی نہیں کہہ سکتے، مکمل آٹو بایوگرافی نہیں ہے۔ اس میں کئی چیزیں وہ نہیں ہیں جو آٹو بایوگرافی میں ہونی چاہیے۔ مثلاً اس کتاب میں وہ اپنی 2 بیویوں کا ذکر کرتے ہیں، لیکن اس میں پوری تفصیل نہیں ہے۔ اگر ان کی بایوگرافی ہوتی تو وہ تفصیل کے ساتھ سارا بتا دیتے کہ کس طریقے سے ان کو 2 شادیوں کے بندھن میں بندھ جانا پڑا تھا۔ یہ قانون کے طالب علموں کے لیے کتاب زیادہ سود مند ہوگی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ عام لوگوں کے لیے بھی یہ کتاب ایک دانش کا درجہ رکھتی ہے۔ بہت کچھ عام لوگوں کے لیے بھی اس میں ہے، معاشرتی پہلو اس میں اچھے طریقے سے اجاگر کیے گئے ہیں۔ جج صاحب کئی مقامات پر تعینات رہے، اس میں جنڈ ہے، چکوال ہے، ملتان ہے، نارووال ہے، راجن پور ہے، اس طرح کے اور بھی کئی مقامات ہیں جہاں پہ ان کی تعیناتی رہی۔ تو آپ یہ سمجھ لیجیے کہ یہ جس علاقے میں رہے اس علاقے کا کلچر، بود و باش اور تمدن کے حوالے سے اس کتاب میں سارا کچھ موجود ہے۔ اس کتاب کا اسلوب بہترین ہے۔ کتاب کی ورق گردانی کرتے ہوئے پتہ چلتا ہے کہ رائٹر صاحب ذوق ہیں، شعر و شاعری سے لگاؤ ہے۔ ایک صفحہ اگر چھوڑ بھی دیا جائے تو دوسرے صفحے پر شعر ضرور موجود ہوتا ہے اور شاعر کے نام کے ساتھ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ہم نے بات کی کہ معاشرتی پہلوؤں پر بھی انہوں نے بات کی ہے، عدالتی فیصلوں کے حوالے سے بھی انہوں نے کافی کچھ لکھا ہے۔ وہ خود اعتراف کرتے ہیں کہ جب آپ کے لوگوں کے ساتھ تعلقات ہوں تو انصاف کا توازن متاثر ہو جاتا ہے۔ اس کتاب میں بھی ایسا کہیں کہیں محسوس ہوتا ہے۔ یہاں تک بزیلا سنجے کی بات ہے تو وہ بھی اس کتاب میں خاطر خواہ طور پر موجود نظر آتی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ خاتون سفارش لے کے ان کے پاس آئی، ٹیچر تھی، لیکن جس روز وہ آئی اس دن ان کی اہلیہ گھر پہ نہیں تھی، تو انہوں نے کہا کہ میری اہلیہ گھر پہ نہیں ہے، جب وہ گھر پہ ہوں گی تو پھر آ جانا۔ اور وہ خاتون اس روز پھر آ گئی جب ان کی اہلیہ گھر پہ تھی۔ تو انہوں نے اس خاتون کے ساتھ جو مکالمہ ہوا وہ ایک لطافت رکھتا ہے۔ انہوں نے اس ٹیچر خاتون کو اپنی اہلیہ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ میں ان کا اکلوتا سگا خامند ہوں۔ جب اس خاتون نے بڑی حیرانی سے ان کی طرف دیکھا تو انہوں نے کہا کہ کچھ خامند منہ بولے بھی ہوتے ہیں۔ اس طرح کی کئی چیزیں اس کتاب میں موجود ہیں۔ تو ایک کیس کے دوران وہ یہ بتاتے ہیں، شاید ان کی اپنی عدالت میں نہیں تھا، لیکن ایک وکیل جو آپ یوں سمجھ لیجئے کہ جس کے دماغ کی پھرکی گھومی ہوئی تھی، اس نے وہاں پہ ایسا سوال کر دیا کہ اسے تو شاید کچھ احساس نہ ہوا، لیکن جج صاحب کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا۔ کسی میراثی اور اس کی اہلیہ کا کیس تھا۔ تو جب بات ہوئی میراثی کی آمدن کی تو بتایا گیا کہ 20,000 روپے آمدن ہے۔ تو اس وکیل نے پوچھ لیا کہ آپ کی آمدن یہ ماہانہ ہے یا روزانہ کی ہے؟ تو میراثی نے کہا کہ جناب یہ ماہانہ آمدن ہے، میں کوئی جج نہیں ہوں کہ میری روز کی اتنی آمدن ہو۔ تو اس پر جج صاحب نے ذرا شرمندگی محسوس کی اور اٹھ کر اپنے چیمبر میں چلے گئے۔ اس کتاب کا اسلوب بیان بلا شبہ اس کے رائٹر کے عالم و فاضل ہونے کا غماز ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی کہیں گے خوگر حمد تھوڑا سا گلا بھی سن لے۔ کسی بھی کتاب کی پیرا بندی نہایت ضروری ہوتی ہے۔ ایک بات ختم ہو جائے تو دوسرے پیرے میں نئی بات شروع ہو جاتی ہے، لیکن اس کتاب میں پیراگرافز کا تکلف نہیں کیا گیا۔ شعر و شاعری اس میں ضرور موجود ہے، شعر الگ کیے گئے ہیں، لیکن کہیں کہیں ایسا بھی ہے کہ شعر نثر کے درمیان ہی گھسیڑ دیے گئے ہیں، جس سے پتہ نہیں چلتا کہ یہ شعر ہے یا نثر کا حصہ ہے۔ اس کے علاوہ جو سب سے بڑی بات ہے وہ اس کی پروف ریڈنگ ہے۔ کتاب میں پروف کی بے شمار غلطیاں ہیں۔ وہ ایسے سمجھ لیجئے کہ آپ ایک اچھا کھانا کھا رہے ہیں تو اس دوران اگر کرک آ جائے تو جو اس وقت آپ کو محسوس ہوتا ہے وہی آپ کو پڑھتے ہوئے جب آپ کے سامنے پروف کی کوئی غلطی آ جاتی ہے تو ایسا ہی وہاں پہ بھی آپ کو احساس ہوتا ہے، محسوس ہوتا ہے، مزہ کرکرا ہو جاتا ہے۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ جج صاحب نے اس کتاب کی پروف ریڈنگ نہیں کروائی،
پروف ریڈنگ کروا لیتے تو اس کتاب کی شان و شکوہ میں مزید اضافہ ہو جاتا۔ کتاب کا پورا نام ہم آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ جیسا کہ ہم نے بتایا کہ میزان عدل اس کا ٹائٹل ہے، بڑا ٹائٹل ہے، اور اس کے نیچے لکھا ہوا ہے حصہ اول عدالتی شب و روز تلہ گنگ سے ناروال تک 1982 تا 2001۔ یہ کتاب الفیصل ناشران اردو بازار لاہور نے شائع کی ہے۔ 116 صفحات کی یہ کتاب ہے اور اس کی قیمت رکھی گئی ہے صرف 300 روپیہ۔ تو ناظرین، یہ کتاب میں نے تقریباً ایک ہی نشست میں ختم کر لی۔ تو چھوٹی کتابوں کا یا کم صفحات کی کتابوں کا یہی فائدہ ہوتا ہے۔ میرے پاس کافی کتابیں آتی ہیں، لیکن کسی کے چند صفحے پڑھ لیے جاتے ہیں، کوئی آدھی پڑھ لی جاتی ہے، لیکن کم صفحات کی کتاب آپ کو مجبور کر دیتی ہے کہ آپ ایک ہی نشست میں اسے ختم کر لیں۔ اس حوالے سے یہ کتاب بہترین ثابت ہوئی ہے۔ 116 اس کے صفحات ہیں، ایک ہی نشست میں آپ اس کو آسانی کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اگلی کتاب پر تبصرے کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔